جس نام کے صدقے سے دعا میں اثر ہے، جس نام کے صدقے سے دعا میں اثر ہے، اور وہ صحن حرم اور وہ ایک اینٹ کا تکیا، وہ صحن حرم اور وہ ایک تکیا، کیا تربیت سرور عالم کا اثر ہے، کیا تربیت سرور صدقے ہے، جن کی غلامی بھی ایک اعزاز بلا رہے ہے، جن کی غلامی بھی
ہے جس نام کے صدر